बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल व फेसबुक पे देख रहे हैं। मैं मताब मती नाजरीन, आज सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ा ही जो है वो फैसला आया है और एक बड़ा सरप्राइज जो है वो पीडीएम की हुकूमत जो कि ख़त्म हो चुकी है, जिनकी असम्बलियाँ तहलील हो चुकी थी कल, उनको असम्बली के ख़त्म होते ही 2 दिन बाद जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ा फैसला जो है वो जारी किया है। नाज़रीन, ये जो फैसला था ये महज शख्सियात को जो है वो फ़ायदा पहुंचाने के लिए किया गया था। हालांकि पार्लियामेंट का जो बेसिकली एक मकसद होता है वो ये होता है कि वो अवामी मफाद के अंदर जो वो कानून साजी करेंगे, क्योंकि अपोजिशन जो है वो ऑलरेडी इस पार्लियामेंट के अंदर थी ही नहीं, तो लिहाजा उन्होंने इस चीज़ का भरपूर फ़ायदा उठाते हुए जो है वो यानी कि अगर आपकी अक्सरियत है और आप एक ऐसा कानून जो है वो पास करवा लेते हैं जो कि आइन से कम अज़ कम आइन से जो मुतसादम हो जाता है, आइन को कहीं ना कहीं आपको अपने सामने रख के जो है वो फैसले करने होते हैं। लेकिन पीडीएम की हुकूमत ने यहाँ तक कि कोई अपोजिशन जब थी नहीं तो उसका भरपूर फ़ायदा उठाते हुए उन्होंने इस किस्म की जो मुतनाज़ कानून साजी की वाज़ेह अक्सरियत से की, क्योंकि यहाँ पे कोई भी जो है वो अपोजिशन ज़रा मौजूद नहीं थी। राजा रियाज साहब थे तो उनको कौन अपोजिशन लीडर मानता था। एक शख्सियत जो है वो ज़रूर आपको इस पूरे सिनेरियो में जो 12-13 महीने का अरसा था, इसमें आपको एक शख्सियत जो नज़र आती है, एक फ़ीमेल्स जो हैं और सारा बानो सबा, वो एक भरपूर अपोजिशन का जो वो किरदार अदा करते हुए नज़र आई। लेकिन इसके अलावा पूरी पार्लियामेंट के अंदर कहीं भी कोई भी अपोजिशन नहीं थी और बिल जो है वो दर जो पास हो रहे थे, और उन सारे बिल्स का मकसद अपनी ज़ात को फ़ायदा देना, एनआरओ अपने आप को देना और अपने लीडर्स को, जिनको लग रहा था कि उनके करप्शन के अंदर उनके केस इतने ओपन एंड शट थे, अगर कानून व इंसाफ इस मुल्क में होता और अदालतें पूरी तरह से आज़ाद होती, तो अगर वो इम्प्लीमेंट हो जाता तो तकरीबन ये पार्लियामेंट नाजरीन जो वो खाली हो जानी थी। जो आज का नाजरीन फैसला है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, 3 रुकनी बेंच था, इसने तकरीबन जून के 20 जून को जो है ये फैसला जो है वो महफूज किया था, और आज जो है वो इस 3 रुकनी बेंच ने जो फैसला सुनाया है। इस 3 रुकनी बेंच में चीफ जस्टिस थे जस्टिस उमर अता बंदयाल, इसके अलावा जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस इजाजुल एहसन जो थे वो इस बेंच के अंदर शामिल थे। ये जो कानून साजी हुई थी, ये जो एक्ट था, इसको जो चैलेंज करने की तमाम तर दरख्वास्तें जो वो नाजरीन जो वो मंजूर कर दी जाती हैं, और सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट एंड आर्डर एक्ट जो है 2023 इसको कल आदम करार दे दिया गया है। नाजरीन, नज़रसानी की महज और फैसले के अंदर नाजरीन ये लिखा हुआ है कि नज़रसानी की महज अमूमी कानून साजी से अपील में नहीं जो है वो बदला जा सकता, यानी कि आप जो है वो मफाद की खातर, शख्सियत की खातर और स्पेसिफिक पर्सन को जो वो फ़ायदा पहुंचाने के लिए जो वो इस तरह की कानून साजी जो वो नहीं कर सकते हैं। इस पर सदर आरिफ अलवी ने जो भी इस कानून साजी के ऊपर जो दस्तखत कर दिए थे, जिसकी वजह से जंगीर तरीन और नवाज शरीफ के केसेस में वाज़े नज़र आ रहा था कि उनको जो वो रिलीफ मिल जाएगा और उनको जो है वो उनकी नाअहली जो ख़त्म की जाएगी। लेकिन दूसरी तरफ एक और भी इलेक्शन एक्ट है नाजरीन, इलेक्शन एक्ट में उसमें भी जो वो आखिरी दिनों में इन्होंने तरमीम की है, और जो नाअहली की मुद्दत है वो भी कानून साजी के ज़रिए जो है वो इन्होंने कानून साजी के ज़रिए पास की है, और उसमें नाअहली की मुद्दत जो है वो नाजरीन जो है वो 5 साल जो है वो की गई है। इसी को मद्देनज़र रखे हुए एक मतनाज़ा फैसला जो अभी हाई सेशन कोर्ट के एक जज ने, दिलावर साहब ने जो दिया था इमरान खान साहब के ख़िलाफ़, उसमें भी नाअहली की मुद्दत जो है वो 5 साल लिखी गई है। लेकिन ज़ाहिर है वो एक मतनाज़ा फैसला था और वो जो है वो चैलेंज किया गया, क्योंकि उसमें खान साहब को जो है वो फेयर ट्रायल नाजरीन जो वो नहीं मिल सका, जिसकी वजह से वो हाई कोर्ट के अंदर जो वो ज़र अल्तवा है और नेक्स्ट वीक जो वो उसके ऊपर जो वो समाअत हुई नहीं है। नाजरीन, जो सुप्रीम कोर्ट से जो फैसला आया है इसमें लिखा गया है
چیف جسٹس پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال نے جو یہ فیصلہ پڑھ کر سنایا اور سنانے سے پہلے تمام درخواستوں کو جو قابل سماعت کرا دیا. سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ دا ریویو آف ججمنٹ ایکٹ جو ہے وہ یہ ایک غیر آئینی ہے. فیصلے کے بعد پنجاب الیکشن نظر ثانی کیس سابقہ بینچ ہی سنے گا. ناظرین یعنی کہ جو 90 دن الیکشن کا فیصلہ تھا وہ اپنی جگہ پر وہیں پر برقرار ہے. اگر اس پر نظر ثانی ہوتی ہے دوبارہ یہی بینچ جو ہے وہ اس پر جو وہ سماعت کرے گا اور اس کے کانسیکوینسز بھی ہوں گے. وہ فیصلہ اپنی جگہ آج بھی موجود ہے اور وہاں پہ لگ رہا ہے کہ آئین کی جو کھلی خلاف ورزی کی گئی ہے, عدالتی فیصلے کی توہین کی گئی ہے. لیکن نہ جانے کیوں چیف جسٹس نے اس کے اوپر اپنے فیصلے کے اوپر عمل درآمد نہ کروانے کی صورت میں توہین عدالت کی کارروائی کیوں نہیں کی. لیکن اگر آگے چل کر کہیں انصاف کا بول بالا کبھی ہوتا ہے, بظاہر تو ناظرین ایسا لگ رہا ہے جیسے کوئی جنگل کا قانون ہے جس کی لاٹھی اس کی بینس ہے, لیکن کہیں آگے چل کر جو ہے وہ ناظرین اس کے اوپر جو ہے وہ کبھی فیصلہ آتا ہے اور آئینی جو خلاف ورزی ہوئی ہے اس کے اوپر فیصلہ آتا ہے تو یہ جو جتنی بھی حکومت تھی, شہباز شریف اور اس کے زیر نگرانی جتنے بھی لوگ تھے وہ اس پکڑ کے اندر جو ہے وہ آ سکتے ہیں اور تقریباً آرٹیکل 6 جو ہے وہ ان پر جو وہ لگایا جا سکتا ہے. ناظرین اس کے علاوہ منیب اختر صاحب نے جو ہے تقریباً اس پہ اضافی نوٹ جو وہ اس فیصلے کے اندر لکھا ہے. ناظرین جسٹس اعجاز الاحسن نے 87 صفات کے اوپر مشتمل جو ہے وہ یہ فیصلہ جو ہے وہ سنا ہے. فیصلے کے مطابق نظر ثانی کو محض عمومی قانون سازی سے اپیل میں نہیں بدلا جا سکتا. ناظرین یہ فیصلے کے اندر جو وہ لکھا ہے آئینی ترمیم کے ذریعے ہی جو ہے وہ ایسا ممکن ہے اور آئینی ترمیم ورنہ اس قانونی اور ساتھ یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے. یہ صرف آئینی ترمیم کے ذریعے سے ہی یہ جو قانون جو وہ ممکن ہو سکتا ہے. اور آئینی ترمیم جو ہوتی ہے وہ 2/3 میجورٹی سے ہوتی ہے. تقریباً 228 یا 233 کے لگ بھگ ممبر جب ہوتے ہیں تو اس وقت ہی یہ جو وہ قانون سازی جو ہے وہ کی جا سکتی ہے. لیکن ان کی تعداد جو ہے وہ بہت کم ہے. یہ سارے مل کر بھی ناظرین جو ہے وہ 182 مشکل سے جو وہ بنتے ہیں تو کہاں 288 اور کہاں 182. اور جو ان کے حالات ہیں اور جو انہوں نے پاکستان کا کبڑا نکالا ہے, پاکستانی معیشت کا کبڑا نکالا ہے, تاریخ کی بدترین جو ہے وہ اسمبلی تھی جس نے سارے کے سارے قانون سازی اور جو کچھ بھی کیا صرف اپنی ذات کو اور اپنے آپ کو انارو دینے کے لیے جو کیا, عوام کے لیے انہوں نے پائی تک کخ تک عوام کو جو ناظرین انہوں نے کوئی فائدہ جو ہے وہ ناظرین انہوں نے نہیں پہنچایا. ناظرین اس کے علاوہ آپ نے آج میڈیا کے اوپر ایک اور جو بڑی خبر دیکھی ہوگی ایک ڈائری کو لے کے کہ عمران خان صاحب کی وائف کی جو ایک ڈائری رہتی ہے اور اس ڈائری کے اندر بڑی عجیب و غریب باتیں جو ہے وہ انہوں نے لکھی ہوئی ہیں اور وہ پڑھ کے سنا رہے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ڈائری ایک چینل کے ہاتھ میں کیسے آئی ہے. ایک چینل ہوتا ہے وہ یہ خبر اچانک شام کو دیتا ہے کہ بشرا بی بی کی جو وہ ڈائری جو وہ منظر عام پر آئی ہے. تو منظر عام پر لانے والا کون سا ہے اور اس چینل کا رپورٹر کیا وہاں اڑ کے گیا ہے زمان پارک میں اور وہاں سے وہ چرا کے لایا ہے اور وہ کس طرح کسی کی ذاتی زندگی جو ہے وہ اس طرح ڈسکس جو وہ چینل کے اور سارے کے سارے. پھر جب اس چینل نے یہ سٹوری بریک کی تو اس کے پیچھے سارا جو ہے میڈیا, الیکٹرانک میڈیا اس گھٹیا مہم کے اوپر جو انتہائی شرمناک مہم ہے ناظرین اس کے اندر شامل ہوا اور پھر عمران خان کے اوپر اور خاص کر عمران خان پر تو پہلے سے ہی جو ہے وہ ذاتی اٹیک جو وہ کیے جاتے تھے. لیکن ان کی بیوی جو ایک پردے میں رہتی ہے تو اسے جو ہے وہ بھرپور طریقے سے جو اب رگڑا دیا جا رہا ہے. محض ان کو کیسز کے اندر پھنسانے کے لیے یہ سب کیا جا رہا ہے. یہ تو عمران خان صاحب جو ہے وہ پہلے ہی جو ہے وہ اپنے کئی خطاب جو انہوں نے عوام سے کیے اس میں یہ انکشاف کر چکے کہ بشرا بی بی کو جو وہ ٹارگٹ کیا جائے گا اور وہی ہوا کہ وہ جیسے ہی اندر گئے. اب یہ ڈائری ایک مکمل فراڈ ہے. اس میں سارا کچھ جو بھی لکھا ہوا ہے یہ انتہائی بغیرتی بے شرمی ہے اور خود ہی لکھ کے خود ہی کر رہے ہیں. اس سے پہلے بھی
خواتین کو جو ناظرین اس طرح سے اس گٹیا میم کے اندر جو وہ استعمال کیا جا رہا ہے، یعنی کہ آپ اپنے مخالف کا میدان کے اندر جو ہے وہ کر نہیں سکتے مقابلہ، تو پھر آپ اس پر ذاتی اٹیک کرتے ہیں، اس کی ذات کی زندگی پر سوال اٹھاتے ہیں، اور جو پھر آپ کے منہ میں بکواسات آتے ہیں اس سے آپ پھر قوم کی اخلاقیات بھی تباہ کرتے ہیں، اور پورے کا پورا الیکٹرانک میڈیا پھر جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے، اور پھر اس کا دفاع کون کرتا ہے ناظرین؟ سوشل میڈیا، جہاں پہ صحیح خبر باقاعدہ ثبوتوں کے ساتھ آ رہی ہے، انتہائی کنٹرول میڈیا ناظرین۔ لہذا ناظرین الیکشن کی ایک امید پیدا ہو رہی ہے کہ اس سال نہیں، آخر کب تک جو وہ الیکشن سے بھاگا جائے گا، کہیں نہ کہیں ہوں گے۔ لہذا آپ کے پاس ایک بڑی طاقت ہے اور وہ ہے ووٹ کی طاقت، تو لہذا اپنی ووٹ کی طاقت کو جو وہ استعمال کرتے ہوئے ایسے لوگ اس اسمبلی کے اندر منتخب کر کے بھیجیں۔ آپ اپنے ووٹ کی طاقت کو ہلکا نہ لیں، یہ آپ کے پاس ایک بہترین موقع ہے۔ آپ ایسے لوگوں کو، ایسے بہترین لوگوں کو پارلیمنٹ کے اندر بھیجیں جو محض پڑھے لکھے سلجھے ہوئے لوگوں، اور جو آپ کے لیے، میرے لیے، ہم سب کے لیے جو قانون سازی کریں، اور بالخصوص جو اتنے بڑے چیلنج، خاص کر ایک معاشی چیلنج جو اس ملک کو اور قوم کو پیش ہے، اس میں سے جو وہ نکال پائیں۔ ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی نیکسٹ ولاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے۔ فی امان اللہ۔